अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम यार मैम लोग। आज हम जा रहे हैं हमारी हवेली में ताकि हम समोसा बना सकें। तो हमारी हवेली में ताज़ा धनिया और पुदीना लगा हुआ है। चलिए आए मैं आपको दिखाऊं। आपने हमारी वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना है, जो अब हम बना रहे हैं और जो बाद में आप देखेंगे शायद। तो अब हम अपनी हवेली की तरफ जाएंगे। अब हम अपनी हवेली की तरफ जा रहे हैं। तो अब हम चलते हैं हवेली की तरफ। अब हम अपनी हवेली की तरफ जा रहे हैं। हवेली बहुत खूबसूरत है, आपको हम उसको तो बहुत अच्छा व्यू दिखाएंगे। ये है, आपको नजर आ रही है हमारी सुंदर सी ये पालक इसके अंदर जड़ी बूटी आ गई है और हमने जो जो चीजें करनी है हम वो जल्दी जल्दी काट लेते हैं। पुदीना थोड़ा लेना है। ये है हमारा प्यारा पुदीना और आप देख सकते हैं ये कितना प्यारा खिला हुआ है। सुंदर पुदीना है, सुंदर। ये देख सकते हैं धनिया, पुदीना और पालक, ये तीन चीजें हमने लेनी है। आराम आराम से सुंदर सुंदर पुदीने को देख सकते हैं कितना अच्छे तरीके से फैल रहा है। तो आपने हमारी वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर करना है और कमेंट में बताना है हमारी हवेली खूबसूरत भी है या नहीं है। ऐसे ही तो नहीं हम वीडियो बना रहे, ये भी तो बताना है ना हमारी वीडियो कैसी है, आपको अच्छी लगती है या नहीं। तो हम जा रहे हैं अपने धनिया की तरफ। चले चलते हैं उन धनिया। वो अपने पानी पी रहा है, उसका रोजा नहीं है, दूसरा को भी दिखा रहा है। आज आखिरी रोजा है हमारा कल का। ये देखें हमारा सुंदर सा धनिया जो अभी हम उतारने लगे हैं। इसकी दो प्यालियां लगी हुई हैं क्योंकि हांडी में धनिया ना हो तो बिजनेस कैसे आता है। आपने कमेंट करना नहीं भूलना, ये मेरी तरफ से है। कमेंट नहीं होता, कमेंट होता है। तुम्हें ज्यादा आता है, ज्यादा आता है, खुद बोल। ज्यादा आता है तो आपने मासूम सी बच्ची का दिल नहीं दिखाना, ये मैं आपको कह दूं। ये ज्यादा ही मासूम है। आपने अभी इसकी मासूमियत देखी है। जब आप देखेंगे हमारी वीडियो को आपने दाया नहीं करना। हमारे वीडियो को आपने लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना और शेयर करना। आपको नहीं पता हम इतनी मेहनत करते हैं, हमारी मेहनत का कोई हमें फल भी तो मिले। तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। कल हम बारात पे जाएंगे जहाँ दरिया। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने अब पुदीना भी ले लिया और धनिया भी ले लिया है। अब हम घर जाके मैदा गूनेंगे और आपको एक समोसे की रेसिपी बताएंगे। तो आपने बताना है कि आपको समोसे अच्छे लगे। हमारी रेसिपी को आपने आगे शेयर करना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम समोसे बनाने लगे हैं और देखें हमने मैदे में घी डाल दिया है।
یہ زیادہ ڈالنا ہے اس لیے کیونکہ یہ چپکتا نہیں ہے. دیکھیے اب ہم نے مکس کر لیا ہے اور آٹے کو بھی گوندھ لیا ہے. دیکھیں آٹے کو گوندھ لیا ہے اور اس کو تھوڑی دیر اب رکھیں گے 10 منٹ تک تاکہ یہ اچھی طرح ہو جائے اور خراب بھی نہ ہو. اب ہم نے جو سے آلو ابالنے کے لیے رکھے ہیں یہ اچھی طرح ابل جائیں گے تو ہم ان سے سموسے بنائیں گے. آپ نے ہماری ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب ضرور کرنا ہے. ہم آپ کو بار بار کہہ رہے ہیں کہ ہماری ویڈیو کو لائک اینڈ سبسکرائب کریں. اب یہ دیکھ رہے ہیں ہم نے یہ آگ جلی ہوئی ہے اور ہم نے اس میں یہ آلو ابالنے ہیں اور یہ اس کے بعد ہم نے یہ اس کے پیڑے کیے ہوئے ہیں. میدے کے پیڑے کیے ہوئے اور ان کو رکھ لیا ہے. دیکھیے آپ نے ان کا سائز آپ نے اتنے سائز رکھنا ہے اور ان کے آپ پھر ان کو بیل لیں گے. دیکھیں دھنیا کاٹ لیا ہے اسے مسالہ بنانے کے لیے اس کے اندر ڈالنا ہے. اب ہم دھنیا کاٹیں گے. آپ جیسا دھنیا آپ بھی ضرور ڈالیے گا اس سے بہت ہی اچھا ذائقہ ہو جاتا ہے اور تھوڑا آسان ہے. آپ پودینہ بھی ڈال لیجیے گا اس کی خوشبو بہت اچھی ہوتی ہے تو آپ اس کو ضرور ڈالیں. اب ہم یہ ویل رہے ہیں اچھی طرح سے. ہم اچھی طرح اس کو ویل کیا تو پھر ہم نے اس کو آگے سے کٹ کرنا ہے تو پھر ہم نے اس کے سموسے بنا کے رکھنے ہیں. آپ نے ساتھ میں میدا لگاتے رہنا ہے تاکہ چپکے نہ. دیکھیں ہم ساتھ میں میدا لگا رہے ہیں اور ساتھ میں بیل رہے ہیں. آپ نے ان کو زیادہ لمبا کرنا ہے اور اتنا زیادہ چوڑا نہیں کرنا ورنہ وہ پھر ایسے ٹھیک نہیں بنتے. اگر آپ اس کو میدا نہیں لگائیں گے تو یہ اس کے ساتھ ہی چمٹ جائے گا اور سب کچھ خراب ہو جائے گا. آپ اس لیے میدا پر لگائے دے. آپ بھی دیکھ سکتے ہیں ہم بھی بار بار اس پر میدا لگا رہے ہیں. آپ نے ہمارے ویڈیو کو لائک کرنا ہے شیئر کرنا ہے اور سبسکرائب کرنا ہے اور کمنٹ باکس میں بتانا ہے کہ ہماری ویڈیو کیسی تھی. آپ کو ہماری سموسوں کی ریسپی اچھی لگی تھی بھی کہ نہیں. اگر آپ کو ہماری سموسوں کی ریسپی اچھی لگی تو ہماری ویڈیو کو لائک ضرور کریے گا. آپ نے بھولنا نہیں ہے کہ ہم تینوں بچے اتنی محنت کر رہے ہیں اور آپ ہماری محنت کو ضائع کر دیں گے. ایسا تو نہیں نہ ہو سکتا. دیکھیے اب ہم نے ان کو ویل لیا ہے اور آپ تھوڑا سا میدا لگائیں گے تاکہ چپکے نہ اور دوسرے کے ساتھ رکھ دیں گے. دیکھیے آپ ان کے ساتھ رکھ رہے ہیں تاکہ چپک نہ جائے. تو ہم نے کچھ ویل چکے ہیں اور یہ اب ہم آلو چھیل رہے ہیں. یہ ہم اچھی طرح سے چھیل رہیں گے. اب جب ہم سارے آلو چھیل رہیں گے تو ہم اس میں مسالہ ایڈ کریں گے. اور آپ اپنی مرضی سے مرچی ڈال لیں. یہ ہم نے تو اپنے حساب سے ڈالی ہیں آپ نے اپنے حساب سے ڈالنی ہے. دیکھیے آلو ابھی چھیل رہے ہیں تو اتنی دیر تک آپ ہمارے چینل کو لائک کر دیں شیئر کر دیں اور سبسکرائب کر دیں. اب ہم اس پہ مرچ ڈال رہے ہیں ہلدی ڈال رہے ہیں. یہ دیکھ اب ہم نمک اس میں ڈالیں گے. ہم نے 1.5 چمچ سے مرچیں ڈالی ہیں اور 1.5 چمچ ہی نمک ڈالا ہے اور آدھی چمچ ہم نے ہلدی ڈالی ہے. تو آپ اپنے اس پہ ذائقہ رکھ سکتے ہیں جتنی بھی رکھنی ہو. اب دیکھیں ان کو اچھی طرح انہیں اچھی طرح اب مکس کر لیں گے تاکہ یہ موٹا موٹا نہ رہ جائے. اب اس میں دھنیا ایڈ کریں گے. دھنیا سے بہت ہی اچھا ذائقہ ہو جاتا ہے. آج بھی ایک بار اسے ٹرائی ضرور کریے گا. ہمیں تو ویڈیو بنانے میں گھنٹہ لگتا ہے. آپ کو تو کمنٹ کرنے میں 1 منٹ بھی نہیں لگتا. آپ نے کر دینا ہے اور لائک بھی ضرور کرنا ہے. آپ دیکھیں یہ اچھی طرح مکس ہو چکا ہے آپ کے سامنے. اب اسے بند کر لی. اب ہم اس کو بند کریں گے آپ کے سامنے اور اس میں مسالہ بھرا جائے گا. آپ نے اتحاد سے بھرنا ہے تاکہ آپ نے اوپر سے دبا لینا ہے تاکہ یہ پھٹے نہ اور باہر نہ نکل جائے. اگر باہر نکل جائے تو وہ پھر اچھے نہیں رہتے. اور یہ پیارے بھی بنتے ہیں. ہم نے اپنے لیے
थोड़ी टिक्कियाँ भी बनाई हैं और साथ में अपने लिए समोसे भी बनाए हैं। आपका भी मसाला अगर बच जाए तो आप भी टिक्की जरूर बनाइएगा हमारी टिक्कियों जैसी। देखिए अब इनको पानी के साथ बंद करना है, तो कुछ लोग समझते हैं कि ग्लू के साथ बंद करते हैं, हम तो पानी के साथ बंद करते हैं, ग्लू से नहीं बंद होता। ये पानी से अच्छी तरीके से मिक्स हो जाता है। और ये देखिए अब आपके सामने इन समोसों को उतार रहे हैं। ये देख रहे हैं हम, ये कितने प्यारे समोसे बने हैं। आपने कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है कि ये कैसे समोसे बने हैं, मजे के बने हैं या नहीं। अब हम इनको थोड़ा ज़्यादा नहीं पकाएंगे, ये अगर ज़्यादा पक गए तो इसका जायका कड़वा आएगा। ये इनके साथ थोड़ा थोड़ा डालते रहना चमचे के साथ घी इनके ऊपर भी, ताकि ये फूले और मोटे मोटे लगे और अच्छे दिखाई दें। और ये इसलिए हम ये आग मट्टी कर रहे हैं क्योंकि ये जल जाएंगे तो फिर हमारा कोई समोसों का जायका नहीं देगा, इसलिए हमने सोचा कि आग हम देखिए कितने प्यारे बने। अल्लाह